स्वाति लड़कियों की शादी की पहली रात ऑपरेशन थिएटर में लाकर कौन सा ऑपरेशन किया जाता था जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं सर झुकाए बैठी थी। मेरे आसपास लड़कियां बेशुमार बैठी हुई थी। कुछ तो मुझसे मजाक कर रही थी और कोई मुझसे मेरे खानदान के बारे में पूछ रही थी। दरअसल मेरा ताल्लुक मुल्तान से था। मैं सराइकी खानदान से ताल्लुक रखती हूँ, जबकि जहाँ मेरी शादी हुई थी ये पठानों का इलाका था। मैं सवात में ब्याह कर गई थी और ये सब लड़कियां मुझे बड़ी दिलचस्पी से देख रही थीं। इनके यहाँ एक शहरी बहू आई थी, इसीलिए ये बड़ी मुतासिर नजर आ रही थी। पर वहीं बैठे बैठे मेरे कानों में एक ऐसी बात पड़ी जिसने मेरे हवास पर बिजली गिरा दी। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि यहाँ पर ऐसी रस्मों का आगाज किया गया है या फिर ऐसी रस्में भी कही जाती हैं। लड़कियां मुझसे हंस हंस कर बातें करती और कहती कि तुम्हारी शामत आ रही है। मैं समझी कि शायद मेरे शोहर से मुलाकात के बारे में ये ऐसा कहती हैं, लेकिन फिर पता चला कि रात को दुल्हन को अस्पताल ले जाया जाता है। इस बात की मुझे समझ नहीं आई थी। लड़कियों ने तो सरसरी मजाक के अंदाज में मुझे ये बात कही थी कि रात को तुम्हें अस्पताल ले जाना पड़ेगा। मैंने सोचा कि शायद ये मजाक हो या फिर यहाँ की औरतें इसी तरह की बातें करती होंगी, लेकिन ऐसा ही हुआ था। मैं जब अपने कमरे में बैठी थी अकेले, अपने शोहर का इंतजार कर रही थी कि कमरे का दरवाजा खुला और शोहर की बजाय मेरी सास कमरे में दाखिल हुई। मुझे देखते ही कहने लगी, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत बेटी है। मेरे अल्लाह ना करे कि इसे मेरी नज़र लगे। तुम्हारे तो बच्चे भी बहुत खूबसूरत होंगे, बिल्कुल तुम्हारी तरह मोटे मोटे और भूरी भूरी आंखों वाले होंगे। मेरी सास ने आगे बढ़कर मेरा माथा चूम लिया। वो वाकई बहुत सादा और मुखलिस औरत मालूम हो रही थी, लेकिन मुझे इनका अपने कमरे में आने का मकसद समझ नहीं आ रहा था। मैंने इन्हें सवालिया नज़रों से देखा तो कहने लगी, बेटा थोड़ी सी जहमत होगी, लेकिन हमारे ख़ानदान में ये एक रवायत है। क्या रवायत है अम्मा जी? मैंने बड़े अदब से पूछा था। इन्होंने भी झिझकते हुए मुझे बताया कि वो मुझे अस्पताल लेकर जाना चाहती हैं। ये सुनकर मेरा मुंह खुला का खुला रह गया। मैंने कहा, अम्मा जी मुझे ऐसी कौन सी बीमारी है जिसे ठीक करने के लिए आप मुझे अस्पताल लेकर जाना चाहती हैं? कहने लगी कि बेटी बीमारी तो कोई भी नहीं है, लेकिन हो तो सकती है। बस बीमारी से बचने के लिए यहाँ एक रिवाज है कि औरत को शादी के बाद ही अस्पताल लेकर जाते हैं, इसे इंजेक्शन लगाते हैं। इस इंजेक्शन से वो हमेशा जवान भी रहती है और बच्चे भी सही पैदा करती हैं। कभी इस औरत को मसला नहीं होता, लेकिन शर्त यह है ये इंजेक्शन शादी के बाद ही लगवाना होता है। मैं अपनी सास की बातें सुनकर परेशान हो रही थी। सच बात तो यह है कि मुझे इनकी बात समझ नहीं आई थी कि आखिर इंजेक्शन लगवाने से होगा क्या। ये ताकत का इंजेक्शन था, ना मैं कमज़ोर थी ना मैं बूढ़ी थी। फिर आखिर मेरी सास ये बातें क्यों कर रही थी? तभी कमरे का दरवाजा खुला और एक औरत नमूदार हुई। इस औरत के बाल छोटे छोटे काटे हुए थे। बाकी पठान औरतों की तरह इसने खुद को चादर में नहीं ढका हुआ था, बल्कि खुले सर घूम रही थी। इसके कपड़े भी ऐसे थे, देखकर लगता जैसे वो बहुत ही मॉडर्न खानदान से ताल्लुक रखती हो। मुझे लगा था कि मेरी सास की कोई मुझे लगा था कि मेरी सास की कोई शहरी रिश्तेदार है, पर मेरी सास ने मुझे ये कहकर हैरान कर दिया, ये इनकी सगी बहन है, यानी वो मेरे शोहर अजहर खान की खाला है। जाहिर है अदब का रिश्ता बनता था। मैंने इनको सलाम किया, पर वो अजीब लहजे में बोली। मुझसे कहने लगी, ए लड़की उठो, जल्दी करो, हमें इस वक्त अस्पताल चलना होगा। मैंने इनकी तरफ देखकर भी यही सवाल किया कि आप मुझे अस्पताल क्यों लेकर जाना चाहती हैं? तुम्हें तुम्हारी सास ने कुछ सिखाया नहीं क्या? ये हमारे यहाँ की रस्म है, तुम्हें चलना ही पड़ेगा। मैं ये सुनकर परेशान हो गई। मैंने कहा, अच्छा मैं कपड़े तब्दील करके आती हूँ तो फिर आपके साथ अस्पताल चलूँगी, लेकिन मुझे कोई बीमारी नहीं है। वो औरत फिर मुझ पर चिल्लाती हुई बोली, कपड़े तब्दील करने का वक्त नहीं, तुम यही जोड़ा पहन कर चलोगी। अच्छा ठीक है, मैं थोड़ा मुँह धोकर आती हूँ। नहीं, मुँह भी नहीं धोना, इसी तरह हमारे साथ चलो, बस जैसे अभी बैठी हुई हो बिल्कुल इसी तरह, कुछ भी तब्दील नहीं करना। वो औरत बड़ी ही तल्ख लहजे में बात कर रही थी। मुझे इनका यूं बात करना अच्छा तो नहीं लगा, लेकिन मैं क्या करती, वो मेरी सास की बहन थी। सो मैं उठकर खड़ी हो गई और इनके साथ ही चल पड़ी।
پر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایسا کون سا علاج ہے شادی کے بعد ہی کروایا جانا ہے۔ نہ میرے ٹیسٹ ہوئے ہیں، نہ مجھے چیک اپ کیا گیا ہے۔ انہیں کیسے پتہ چلا کہ میں بیمار ہوں؟ مجھ میں تو کوئی بیماری نہیں تھی۔ میری ساس اور ان کی خالہ نے مجھے ایک بڑی سی گاڑی میں بٹھایا۔ میری ساس اور ان کی خالہ نے مجھے ایک بڑی سی گاڑی میں بٹھایا۔ گاڑی اتنی شاندار تھی کہ مجھے اس خاندان پر فخر ہونے لگا کہ میں آج یہاں بیاہ کر آئی ہوں۔ وہ لوگ بہت ہی امیر ہیں۔ خیر ہم لوگ تھوڑی دیر میں ہسپتال کے باہر پہنچ گئے تھے، لیکن نہ ہی میری ساس نے کسی چوکیدار سے پوچھا، مجھے سیدھا کمرے میں لے کر چلی گئیں۔ وہاں جا کر خالہ جی نے کمرے کی لائٹ آن کی، جبکہ دوسرے کمرے کی بجھا دی۔ درمیان میں مجھے لٹا دیا گیا۔ بس بیٹی یہاں لیٹ جاؤ، ڈاکٹر آ ہی رہا ہوگا۔ یہ کہہ کر میری ساس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ خوف کے مارے میرے تو پسینے چھوٹنے لگے۔ میں سوچنے لگی تھی مجھے ایسی کون سی بیماری تھی کہ اتنی ایمرجنسی میں مجھے یہاں لٹایا گیا تھا۔ میری ساس تھوڑی دیر کے بعد کافی لے کر آ گئی۔ لو بیٹا یہ کافی لو، اس سے تمہیں آرام آئے گا۔ اماں میں کافی نہیں پیوں گی، میرا بالکل دل نہیں ہے۔ ارے کیسے نہیں پیو گی؟ یہ کافی نہیں پیو گی تو تمہارا الٹرا ساؤنڈ کیسے ہوگا؟ میری ساس کے ساتھ ہی کھڑی ان کی بہن نے بات کہی تھی۔ جی تو الٹرا ساؤنڈ کے لیے کافی پینے کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ جی تو الٹرا ساؤنڈ کے لیے کافی پینے کی ضرورت کیا پڑ گئی؟ میں پانی پی لیتی ہوں۔ اس نے غصے سے کہا میں جو کہہ رہی ہوں تمہیں وہی کرنا پڑے گا۔ کافی پیو ورنہ بہت برا ہوگا۔ کافی پینے سے تمہیں پیشاب جلدی آئے گا اور الٹرا ساؤنڈ بھی ہو جائے گا۔ میری ساس کی بہن جن کا نام خان زادی تھا، انہوں نے تقریباً مجھ پر چلاتے ہوئے کہا تو میں نے فٹافٹ وہ کافی کا کپ پی لیا، لیکن منہ لگاتے ہی مجھے کڑوا سا محسوس ہوا۔ جب بھی میں نے اپنے پرس سے آدھی کافی ڈبی میں ڈال لی۔ مجھے معلوم تھا کہ اب وہ ساری کافی مجھے پینا نہیں پڑے گی تو اس کا کوئی اثر بھی نہیں ہوگا۔ بس وہ جو ہلکا سا کافی میں نے پیا تھا، اس کی وجہ سے میرے چہرے پر عجیب سی جلن ہونے لگی، اور میری ساس تو وہاں سے پہلے ہی جا چکی تھی۔ اب ان کی بہن وہاں پر موجود تھی، جو کہ کسی صورت بھی مجھے کوئی ڈاکٹر نہیں معلوم ہو رہی تھی۔ پھر کمرے میں مکمل اندھیرا چھا گیا۔ مجھے اپنی گردن پر کسی کا لمس محسوس ہوا۔ میں نہیں جانتی کہ وہ کیا تھا۔ وہ کافی دیر یہی عمل دہرایا جاتا رہا، لیکن میں سمجھ نہیں پائی کہ یہ ہے کیا۔ بس مجھے تھوڑا تھوڑا شک تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ مجھے بے ہوش کرنے کی کوشش کیوں کی گئی؟ پھر مجھے آنکھوں پر پانی کی چھینٹیں مار کر ہوش میں لایا گیا۔ میں نے سامنے دیکھا تو میرا شوہر اور میری ساس اماں کھڑی تھیں۔ شکر ہے بیٹی کہ تمہارا علاج ہو گیا، اب تم گھر چلو۔ تمہارے ساتھ میرا بیٹا بہت ساری باتیں کرنا چاہتا ہے۔ اس نے تمہیں ساری دنیا سے لڑ کر حاصل کیا ہے، اس کا بھی تو حق ہے نا تم پر۔ میری ساس بڑی ہی معصوم عورت تھی، جبکہ ان کی بہن وہاں سے جا چکی تھی۔ آنٹی نے مجھے اس کمرے میں لٹا کر کیا علاج کیا تھا، میں اس طور پر بے خبر تھی، لیکن میرے دل میں حیرت ضرور تھی۔ کچھ مناظر میرے ذہن میں محفوظ ہو گئے تھے۔ میں نے دل میں سوچ لیا تھا کہ میں اس رسم کے بارے میں ضرور جانوں گی، کیونکہ نہ ہی میرا الٹرا ساؤنڈ کیا گیا تھا، نہ ہی مجھے کوئی رپورٹ دی گئی، نہ کوئی کاغذات تھے، نہ مجھے دوا دی گئی، نہ میرے جسم پر ٹانکے کا کوئی نشان تھا۔ پھر آخر ایسا کون سا آپریشن ہوا جس کے بارے میں مجھے پتہ ہی نہیں چلا؟ میں گھر آ گئی۔ میں نے اپنے شوہر سے اس بات کا ذکر کیا اور پوچھا یہ کیا تھا، کون سا علاج تھا، کس چیز کا علاج تھا؟ کہنے لگے کہ دیکھو زنیرہ، میں تو صرف اتنا جانتا ہوں، اس سے عورتوں کی صحت پر اچھا اثر پڑتا ہے، تو تبھی اماں لوگ یہ رسم ہمیشہ کرواتے ہیں، کیونکہ اسی سے تو سبھی عورتوں کی زندگی میں سکون آتا ہے۔ اور تمہیں پتہ ہے کہ ہمارے علاقے میں کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے۔ اب جو اماں کی بہن ہے وہ ڈاکٹر ہے، تو ان کی بات ماننے سے ہمیں اگر فائدہ ہوتا ہے تو ان کی بات ہمیں مان لینی چاہیے۔ یہ بات سن کر میں بڑی حیران ہوئی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ کو کیسے پتہ کہ آپ کی اماں کی بہن ڈاکٹر ہے؟ وہ تو اس علاقے سے تعلق رکھتی ہیں، آپ کی اماں کم پڑھی لکھی ہیں۔
تو وہ بھی کم پڑھی لکھی ہوں گی، آپ نے کیا ان کو تعلیم حاصل کرتے دیکھا ہے؟ میرا شوہر بھی سوچ میں پڑ گیا، بولا کہ نہیں، ایسا تو نہیں ہوا، ہم تو واقعی میں ان کی ڈگری سے واقف نہیں ہیں کہ وہ ڈاکٹر ہیں بھی یا نہیں۔ میں نے کہا کہ صحیح بات ہے، جب آپ کو یہی معلوم نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر ہیں یا نہیں تو پھر ان کے پاس جانے کا کیا تک بنتا ہے؟ میرے شوہر کو فی الحال ان باتوں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، وہ مجھ سے باتیں کرنا چاہتا تھا، سو میں بھی خاموش ہو گئی۔ میں نے کہا کہ آپ بالکل فکر نہیں کریں، میں آپ سے دوبارہ اس بارے میں کوئی سوال نہیں کروں گی، لیکن اب آپ ہی مجھ سے وعدہ کریں آپ کبھی مجھ پر شک نہیں کریں گے، میں اس معاملے کی تہہ تک پہنچ جاؤں گی۔ بولے کہ ہاں ہاں بالکل صحیح ہے، تم جو چاہو کرو، بس مجھے ان معاملات سے دور رکھو، میں صرف تم میں دلچسپی رکھتا ہوں۔ اپنے شوہر کی محبت اور بے تابی دیکھ کر مسکرا دی تھی۔ اگلے دن میں نے اس معاملے کی تہہ میں جھانکنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ اگلے دن آنٹی خود ہمارے گھر آئی، کہنے لگی کہ بیٹی تم ہمارے گھر چلو، ہم نے تمہاری دعوت کرنی ہے۔ میرا شوہر بھی تیار ہو گیا، رات والا وہ پورا سبق بھول گیا تھا، جو بھی میں نے آنٹی کے خلاف باتیں کی تھیں یا جو میں نے کل ان سے محتاط رہنے کا کہا تھا، وہ اس کے ذہن سے جا چکا تھا۔ آنٹی کا اتنا روب تھا کہ جو بھی ان کی بات سنتا وہ وہی کرتا جو انہیں کہا جاتا۔ خیر سے آنٹی کے گھر ہم نے شام کو ہی جانا تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ یہ اچھا ہو گیا، چلو ان کا گھر دیکھنے کا موقع مل جائے گا، اسی طرح مجھے معلوم بھی ہو جائے گا کہ دراصل آنٹی خود ہی ایک ڈاکٹر ہیں یا بھی نہیں۔ آنٹی خود ہی ایک ڈاکٹر ہیں یا دراصل آنٹی خود ہی ایک ڈاکٹر ہیں بھی یا نہیں، اس بات کی وجہ سے میں پریشان بھی تھی۔ ہم جلدی ہی آنٹی کے گھر پہنچ گئے۔ کیا تھا یہ محل تھا جسے دیکھ کر میرے حیرت کے مارے منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اب میں سمجھی تھی کہ سب لوگ ان کی عزت کیوں کرتے تھے۔ ہم لوگ جب اندر داخل ہوئے، ایک ایک چیز بہت زیادہ نفاست اور خوبصورتی کے ساتھ رکھی گئی تھی، کافی زیادہ مہنگی چیزیں وہاں پر تھیں، جنہیں دیکھ کر مجھے لگا کہ آنٹی واقعی ایک بہت امیر عورت ہیں۔ میں نے اپنی ساس سے کہا آپ کی بہن تو لاکھوں میں کماتی ہے، سرجری جو کرتی ہیں لڑکیوں کی آپریشن کی۔ میری ساس کانوں کو ہاتھ لگانے لگی۔ خدا کا خوف کرو بیٹی، میری بہن کسی سے پیسہ نہیں لیتی، 1 روپیہ نہیں لیتی، علاج کرنے کا تو وہ یہ کام مفت میں کرتی ہے۔ یہ بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی تھی، جب لوگ ان کو پیسے ہی نہیں دیتے تو آخر یہ دولت کہاں سے آئی؟ میں نے کہا کہ یہ دولت ان کو ان کے شوہر کی طرف سے ملی ہے، لیکن جب میں آنٹی کے شوہر سے ملی تو وہ بھی ایک معمولی سا آدمی تھا، اسے دیکھ کر کہیں سے بھی نہیں لگتا تھا کہ وہ لاکھوں کروڑوں کی اس جگہ کا مالک ہے، لیکن بہرحال کافی ساری باتیں تھیں جن پر مجھے شک تھا۔ میں نے آنٹی سے پوچھا کہ آپ نے ڈاکٹر کی تعلیم کہاں سے حاصل کی ہے؟ کہنے لگی کہ بس میں نے پرانے وقتوں میں پڑھا ہے۔ ان کو کسی کالج کا نام بھی نہیں پتا تھا۔ کہنے لگی کہ اس ہسپتال میں جہاں میں تمہیں لے کر گئی تھی، وہاں میرے جاننے والے بہت ہیں، میں ایک ڈاکٹر کے طور پر کام کرتی ہوں، میرا وہاں پر ایک آفس بھی ہے۔ یہ بات سن کر میرے ذہن میں کھٹکا سا ہوا۔ میں نے ٹھان لی کہ میں اس ہسپتال میں جا کر ضرور پتہ لگاؤں گی کہ آنٹی یہاں کیوں آتی ہیں۔ دعوت کے دوران ہی آنٹی نے میری ساس سے ایک ایسی بات کی جو میرے ذہن میں چپک کر رہ گئی۔ کہنے لگی میں نے سنا ہے کہ تم اپنے چھوٹے بیٹے کا بھی رشتہ کرنا چاہتی ہو، دیکھو اچھے لوگوں میں رشتہ کرنا، اور ہاں جو تمہیں کہہ رہی ہو اس لڑکی کی صحت کے بارے میں معلوم کر لینا، اور اگر تمہیں پتہ چلا کہ اس لڑکی میں کوئی بھی مسئلہ ہے تو پہلے مجھے بتانا۔ بہرحال شادی کی رات والی رسم تو میں نے ہی کرنی ہے، تو میں اس کا علاج کر دوں گی۔ میری ساس نے سعادت مندی سے، جیسے وہ جانتی ہوں کہ علاقے کی سب سے بڑی ڈاکٹر آنٹی ہی ہیں، مجھے ان باتوں پر یقین نہیں تھا۔
दो बातें मुझे मालूम पड़ चुकी थीं। एक तो मुझे अस्पताल से इस बात का सुराग मिल सकता है, दूसरा मेरी देवरानी के आने पर इस रस्म में शामिल होने पर भी मुझे कुछ न कुछ इल्म ज़रूर हो जाएगा। अगले ही दिन मैं अस्पताल पहुंच गई। वहां जाकर मैंने इस कमरे के मुतल्लिक पूछा। ढूंढा तो पता चला कि ये कमरा आंटी ने अस्पताल वालों से 50,000 रुपया महीना लिया हुआ है। ये बात बड़ी हैरान कर देने वाली थी कि 50,000 रुपया किराया एक कमरे का वो क्यों देती हैं। आखिर ये कमरा लेने का मकसद क्या है? बाकियों से मैंने पूछा तो पता चला कि आंटी का तो डॉक्टर ही से दूर दूर तक कोई ताल्लुक ही नहीं है। इन्होंने बस ये अस्पताल अपने कमरे के लिए रखा हुआ है। इस कमरे का वो महीना किराया देती हैं। यहाँ पर इन्होंने छोटे मोटे बिस्तर और इस तरह की चीज़ें रखी थीं जिनको देखकर लगता था कि ये वाकई अस्पताल की शक्ल पेश कर रहा है। मैं वो कमरा देखकर वापस आ गई। बदकिस्मती से मैं सिर्फ खिड़की से ही देख सकी थी, क्योंकि कमरे को ताला लगा हुआ था और बाहर शीशे की खिड़कियां थीं। इस बात ने मुझे हैरान भी किया था और परेशान भी। मैंने एक औरत से बात की तो इसने बताया कि यहाँ पर शादी की पहली रात लड़कियों को लाया जाता है। खानजादी साहिबा इन लड़कियों को अपने कमरे में लिटा कर रखती हैं, घंटे बाद वापस ले जाती हैं। अब तो इनकी शोहरत फैलती जा रही है। महीने में वो 3-4 बार ये काम करती हैं और अब मोहल्ले में भी इनको जानने पहचानने लगे हैं। कुछ लेडी डॉक्टर्स भी इनसे बातचीत करती रहती हैं। मैं ये सारी बातें सुनकर हैरान हुई थी। जब आंटी का डॉक्टरी से कोई ताल्लुक नहीं था तो इन्होंने मेरे साथ ऐसा क्या किया था? वो ये सब मुनाज़िर मेरे जहन में चलने लगे। मैंने सोच लिया था कि अब मुझे क्या करना है। मैं घर आई तो मेरी सास अपनी छोटी बहू के बारे में बातें कर रही थी। जाहिर है वो लड़की यहाँ आई तो नहीं थी और मेरी सास ने पहले ही अपनी बहन को अपनी छोटी बहू के बारे में सब कुछ बता दिया था कि वो किस किस्म की हैं और इसकी सेहत कैसी है, तबीयत वगैरह वगैरह। मेरी सास इनसे फ़ोन पर बात कर रही थी, कुछ परेशान लग रही थी। बहरहाल इन्होंने मुझे नहीं बताया कि असल मामला क्या है, बस इन्होंने कहा कि वो बहुत ज़्यादा परेशान है। खैर, मेरे देवर की शादी के दिन करीब आ रहे थे। मेरा तजस्सुस भी बढ़ गया था। मैंने सोच लिया था कि मैं अस्पताल में जाकर अपनी खाला सास का राज ज़रूर देखूंगी और अपनी खाला सास के इस जुर्म से पर्दा उठाऊंगी जो वो हमसे छुप कर रही थी और हमें बता भी नहीं रही थी। मैंने आंटी को इस बात का बिल्कुल भी एहसास होने नहीं दिया कि मैं इनका राज जान चुकी हूँ। मैं अनजान बनी रही। जिस दिन मेरी देवरानी रुखसत होकर इस घर में आई, इसकी भी यही सारी बातें सुनाई जाने लगी कि तुम्हारे साथ भी यही अस्पताल वाली रस्म होगी, क्योंकि तुम्हारे इलाज के बगैर हम अपने बेटे के पास नहीं भेज सकते। वो भी एक बड़े घर की थी। कहने लगी कि मैं अस्पताल नहीं जाऊंगी। फिर इसका शोहर आया। इसने बहला फुसला कर अपनी बीवी को अपनी माँ की बात मानने पर मजबूर कर दिया। ये वो लड़की बेचारी भी इस रस्म की भेंट चढ़ गई। आंटी के चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी, जैसे अब के बाद फिर इसकी जीत हो गई हो। लेकिन जैसे ही सब लोग गाड़ी में बैठने लगे, मैं भी गाड़ी में बैठ गई। मेरी सास को इस बात पर खुशी हुई थी कि मुझे अपनी देवरानी का एहसास है। आंटी को ये बात बुरी लगी थी। कहने लगी, अस्पताल में ज़्यादा लोगों का रश बर्दाश्त नहीं किया जाता। तुम चलकर क्या करोगी? घर पर ही रुको। मेरी सास ने मेरी हिमायत कर दी। बोली कि नहीं, बहू भी माहौल देखकर आएगी तो अच्छा है। खैर, आंटी मुझे अपने साथ लेकर चली गईं। वहां जाते ही आंटी ने एक अजीब हरकत की। मुझसे कहने लगी कि तुम यहाँ से बाहर चली जाओ, हमें यहाँ पर अपनी बेटी का इलाज खुद करवाना है। ये वही कमरा था जहाँ इस दिन मैं ही आई थी और मेरी सास मुझे लेकर गई थी, पर मेरी सास को बाहर भेज दिया गया था। मैंने नर्स को अच्छी खासी रकम दी। कहा कि तुम मुझे एक यूनिफॉर्म ला कर दो। मैं तुम्हारे जैसा लिबास पहनकर इस कमरे की कार्रवाई देखना चाहती हूँ। तुम लोगों को तो यहाँ आना जाना भी मना नहीं है। नर्स 20,000 रुपये लेकर आसानी से ये काम करने पर राजी हो गई। मैं जल्दी से इसका यूनिफॉर्म पहनकर अंदर आई। इस कमरे में मौजूद एक पर्दे के पीछे छुप गई। मैंने देखा आंटी लड़की को बेहोश करने के बाद इसके साथ जो कर रही हैं वो होश उड़ा देने वाला था। अब मैं समझी थी कि आंटी इतनी अमीर क्यों थी। इसके घर में कीमती सोफे और फर्नीचर कहाँ से आया था।
ایسا کام جس کا انسان خواب میں بھی نہیں سوچ سکتا۔ ان کے پاس ایک اور لڑکی کھڑی تھی جو کہ دلہن کو پہنائے جانے والے زیورات اتار کر اسے نقلی زیورات چڑھا رہی تھی۔ کرتے کرتے انہوں نے بالکل ویسا ہی دوسرا زیور دلہن کو پہنا دیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے دلہن کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن وہ تو لٹ چکی تھی۔ اس کا قیمتی خزانہ اس سے چھین لیا گیا تھا۔ یہ بات نہ ہی میری ساس کو پتہ تھی، نہ گاؤں میں کانوں کان کسی کو اس دھندے کی خبر ہو سکی۔ آدھے گھنٹے میں ان کا آپریشن مکمل ہو گیا۔ میری دیورانی بیچاری کو ہوش میں لا کر باہر کھڑا کر دیا گیا۔ وہ بھی وہ دوسرے لباس میں تھی۔ بس اس زیور کے ساتھ ہسپتال لایا گیا اور آپریشن کیا گیا اور پھر گھر بھیج دیا گیا۔ میں یہ ساری باتیں جان چکی تھی، پر میں یہ بات اپنی ساس کو کیسے سمجھاتی؟ میں نے انہیں کہا تھا تو کہنے لگی تم جھوٹ کہہ رہی ہو، اپنا زیور میکے والوں کو دے کر نقلی چڑھا لیا ہوگا، اس لیے تم یہ باتیں کر رہی ہو۔ میں نے کہا آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ باقی سب عورتوں کو جن کے ساتھ یہ رسم ہوئی ہے ان کا زیور جا کر چیک کروا لیں۔ آپ کو پتہ ہے یہاں پر لوگ 15-16 سونا چڑھاتے ہیں۔ وہ اپنی بہو کو خالی ہاتھ نہیں رہنے دیتے، تو پھر یہ کیسے مان لیں گے آپ ان سب عورتوں کو نقلی زیور چڑھایا گیا؟ میری ساس یہ سن کر سوچ میں پڑ گئی۔ خیر اب جو ہو گیا تھا سو ہو گیا تھا۔ وہ اپنے گھر میں بھی لٹ چکی تھیں۔ انہوں نے باقی لڑکیوں کی یہ رسم کروانے سے منع کر دیا، پر اپنی اتنے امیر بہن سے تعلقات بھی نہیں بگاڑ سکتی تھیں۔ سو یہ حقیقت وہ کسی کو بتا نہیں سکی، اور آج بھی وہ دل ہی دل میں جلتی ہیں کہ کاش ہمیں بھی اس رسم کی حقیقت کا پتہ ہوتا تو ہم اس طرح نہ لٹتے کہ ہماری سالوں کی جمع پونجی اس عورت نے ہڑپ کر لی اور کانوں کان خبر نہ ہونے دی۔ اس لیے کہتے ہیں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تحقیقات کر لینی چاہیے۔